السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں سٹی کیمرے اسکول سمن آباد میں ایز اے وائس پرنسپل جاب کر رہی ہوں, اور میری پوری فیملی لاسانی سرکار جی کی بیڈ میں ہے. میں بیڈ میں نہیں تھی. سالانہ محفل میں جب میں اپنی پوری فیملی کے ساتھ محفل میں گئی تو میں نے وہاں پر دیکھا کہ وہاں پر خواتین کا پردے کا اتنا انتظام تھا کہ خواتین کی جگہ غیر محرم تو کیا محرم کے آنے کی بھی اجازت نہ دی. میں نے اس چیز سے بہت متاثر ہوئی, اور جب میں واپس گھر میں آئی اور دو دن بعد میں نے دیکھا, خواب میں دیکھا کہ لاسانی سرکار میرے گھر تشریف لائے ہیں اور روحانی طور پر انہوں نے مجھے اپنی بیعت فرمایا. اور میں یہ حلفاً اقرار کرتی ہوں کہ حضور میاں چادر والی سرکار میری خواب میں تشریف لائے ہیں, اور انہوں نے مجھے قرآن پڑھایا اور انہوں نے ارشاد فرمایا کہ لاسانی سرکار جی کی بیعت ہماری بیعت ہے. اور یہ جو سوشل میڈیا پر نام نہاد مولوی یہ جو باتیں کر رہے ہیں, ان کی باتیں سننے کی بجائے آپ آستانہ عالیہ پر جائیں اور حقیقت کو اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھیں. تھینک یو سو مچ.